से बरामद होता है या यूरोप से बरामद होता है। हम अपने अवाम के हक के लिए आखिरी दम तक जिद्दोजहद करेंगे। अपोजिशन की जो तजावीज़ हैं वो पार्लियामेंट में आनी चाहिए, लेकिन अब हम सुन रहे हैं कि वो कहते हैं कि हम ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस करेंगे जो पार्लियामेंट के ऊपर वो बाला तर इदारा बनाने की कोशिश करेंगे। आप एक पार्लियामान के बिल के ऊपर अगर पार्लियामेंट के बाहर गैर मुंतखब लोग, जिनमें फजलुर रहमान साहब जैसे लोग शामिल हैं, जिनकी दिलचस्पी ही ये है कि सिस्टम को उल्टा जाए। अस्सलामुअलैकुम, आप देख रहे हैं न्यूज़ आए, मैं हूं अफसा कोमल। वफाक और सिंध हुकूमत के दरमियान सूरत हाल रोज़ बरोज़ हम देख रहे हैं ख़राब होती जा रही है। इस लड़ाई का ताज़ा बहाज़ वफाकी वज़ीर इत्तलात फवाद चौधरी की कल छुट्टी के रोज़ कराची में होने वाली प्रेस कॉन्फ्रेंस से खुला, जब उन्होंने बातचीत करते हुए कहा कि सिंध को दिया जाने वाला पैसा मनी लॉन्ड्रिंग, जाली अकाउंट्स और कभी लांचों के ज़रिए बाहर चला जाता है और उसकी मॉनिटरिंग का कोई निज़ाम होना चाहिए। एक बार फिर उन्होंने इस बात को भी रिपीट किया कि आर्टिकल 140A के लिए जो है सुप्रीम कोर्ट को उन्होंने एक बार फिर से ये आइडिया फ्लोट किया और कहा कि इन लोगों ने बेनज़ीर भुट्टो शहीद की जमात को सिंध तक महदूद कर दिया है और ये इनका आखिरी इलेक्शन था। इसके जवाब में सिंध के वज़रा मुर्तज़ा वहाब और नासिर हुसैन शाह भी सामने आए। उन्होंने भी जवाब दिया और कहा कि वफाकी हुकूमत सिंध के बजाय पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा में फ़ंड्स की मॉनिटरिंग करे। इन्हें तो बस पंजाब की तरह गूंगे लोग पसंद हैं जो जवाब ना दे सकें। मुराद अली शाह वज़ीर आला सिंध भी आए सामने। उन्होंने कहा कि इसलिए उनकी मुखालफत की जाती है क्योंकि वो बोलते हैं और ये वज़रा की तरफ से बयान दिया गया था। आज बिलावल भुट्टो ने बेनज़ीर भुट्टो शहीद की सालगिरह की तकरीब से खिताब करते हुए कहा कि वो सिर्फ सिंध नहीं बल्कि पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा के अवाम के हकूक़ की भी बात करते हैं। सौदेबाजी नहीं करेंगे, वफाक से हकूक़ छीन कर लेंगे। वफाक और सिंध की लड़ाई से किसके मफाद में है ये सारी सूरत हाल और क्या इससे आवाम को भी कोई फ़ायदा हो रहा है, ये दोनों सवालात उठते हैं इस सारी सिचुएशन में। दूसरी तरफ अपोजिशन लीडर शहबाज शरीफ ने इंतखाबी इस्लाहात पर अपोजिशन की जमातों की ऑल पार्टीज़ कॉन्फ्रेंस APC बुलाने का फैसला किया है, जिसकी बिलावल भुट्टो और मौलाना फजलुर रहमान ने तायीद की है। वफाकी वज़ीर फवाद चौधरी PDM को एक बेजायका डिश करार दे चुके हैं। कल ही कराची में जो प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे थे उसमें क्या APC अपोजिशन को मुत्तहिद करने और हुकूमत के लिए कोई मुश्किल पैदा करने में कोई किरदार अदा कर सकेगी, जो कि अभी तक हमें अपोजिशन को मुश्किल टाइम देती हुई नहीं नज़र आ रही हुकूमत को। इसके अलावा एक और बड़ा अहम मामला है नाज़रीन, जिस पर हम बात करेंगे आज के प्रोग्राम में। प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब आजकल आलमी मीडिया को बहुत इंटरव्यूज़ दे रहे हैं और उनके इंटरव्यूज़ काफ़ी अहमियत भी इख्तियार करते जा रहे हैं। उन पर एक तरफ जो एक नुक्ता है उस पर बहुत पजीराई हुई, जिसमें ये कहा जाता है कि पहली बार किसी पाकिस्तानी हुक्मरान ने इतना वाज़ेह तौर पर इंटरनेशनल प्लेटफॉर्म पे जवाब दिया कि अमेरिका को कोई फ़ौजी अड्डा नहीं दिया जाएगा और एब्सोल्युटली नॉट के नाम से जो है वो हैशटैग सोशल मीडिया पे ट्रेंड करता रहा कल से। लेकिन अब उनकी एक और बात पे खासी तनकीद हो रही है, जो उन्होंने जिनसी तशद्दुद को लिबास के साथ जोड़ने की बात की है और ये पहली बार नहीं है। प्राइम मिनिस्टर साहब ने कौम से खिताब में भी ऐसी बात की थी जिस पे बड़ा भरपूर एहतजाज किया गया था। इस पे भी हम प्रोग्राम के आखिरी हिस्से में बात करेंगे। हमारे साथ होंगे वज़ीर मुमलिकत बराए इत्तलात फ़ारूक हबीब साहब, रहनुमा मुस्लिम लीग नून मलिक अहमद खान साहब और पीपल्स पार्टी की रहनुमा शर्मिला फारूकी साहिबा। उससे पहले हम ब्रेक लेते हैं और फिर इन तमाम मामलात को प्रोग्राम का हिस्सा बनाएंगे। ब्रेक के बाद खुशामदीद। एक बार फिर मेहमानों का तारुफ करा देती हूँ। वज़ीर मुमलिकत बराए इत्तलात फ़ारूक हबीब साहब हैं हमारे साथ, रहनुमा मुस्लिम लीग नून मलिक अहमद खान साहब और पीपल्स पार्टी की रहनुमा शर्मिला फारूकी साहिबा। बहुत बहुत शुक्रिया आप तीनों का। आगाज़ फ़ारूक हबीब साहब आपसे करते हैं, क्योंकि सिंध और वफाक के दरमियान जो मामलात हैं अब वो बहुत ज़्यादा शिद्दत इख्तियार कर चुके हैं। बिलावल भुट्टो साहब कह रहे हैं कि सूबे को आइनी हक और शेयर दिया जाता तो मज़ीद बेहतर काम भी करते। वादा किया गया कि बजट में 1 खरब रुपए कराची को मिलेंगे, कहीं वो 1 खरब रुपए नज़र नहीं आ रहे। आपसे सवाल ये है कि आइनी हक अगर सूबा मांग रहा है तो वफाक की जागीर तो नहीं है जो सूबे के बनते हैं पैसे वो उनको दिए जाएं, तो आप लोग क्यों जवाब में उनको चोर कह देते हैं, लांचों के जरिए पैसे बाहर चले जाएंगे? एक इलेक्टेड हुकूमत की इस तरीके से वफाक उनके साथ सलूक क्यों कर रहा है? देखें, ये तो अपना अपना देखने का अंदाज है। मैं तो फैक्ट बेस्ड बात करूंगा ना। 1900 अरब रुपया जो है वो अभी 3 साल मुकम्मल नहीं हुए, अब इसके दौरान जो है वो तीसरा फाइनेंशियल ईयर चल रहा है। वफाक NFC की मद में जो है वो सिंध हुकूमत को ट्रांसफ़र कर चुका है। मामला ये है कि जब आप ये कहते हैं कि हमें फंड्स नहीं मिल रहे या हमारे साथ कोई बुरा सलूक हो रहा है, तो ये 17 जून तक की फिगर है, कुछ 684 अरब रुपया तो इस साल का जा चुका है। इशू कहाँ पे आ रहा है? इशू ये आ रहा है कि सिंध हुकूमत की अपनी इतनी नाहली है कि जो उनका अपना तरक्याती बजट है
उसका 60% खर्च ही नहीं कर सके। ये इनके अपने जो डैशबोर्ड बना हुआ है इनकी मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस का, उसको आप चेक करें तो उनकी 28 मई की ये फिगर्स हैं कि उन्होंने सिर्फ 41% अपना तरक्याती बजट जो है वो स्पेंड किया है। अब जो वफाक उन्हें पैसे दे रहा है, उस वफाक के पैसों से जो सिंध की लोग हैं नॉन डेवलपमेंटल एक्सपेंडिचर पे वो खर्च हो रहा है। जितनी तनख्वाहें हैं, यानी कि उसमें से 93 अरब रुपया, यानी कि जो वफाक दे रहा है उसका 93 अरब रुपया जो है वो सिंध के मुलाजमीन की तनख्वाहों पे जाएगा। अब इनके पास अपनी कैपेसिटी इश्यूज हैं, यही वजह है कि आपको नज़र आता है कि वहाँ पर टैंकर माफिया नज़र आता है, नाले साफ नहीं होते, वहां पर जो है वो अगर कोई जानवर काट जाए तो उसकी दवाइयां नहीं मिलती, तो नाहली इनके पार्ट के ऊपर है। वफाक तो अपना फंड फराहम कर रहा है। मॉनिटरिंग वो कह रहे हैं कि पंजाब की भी कर ली जाए, फिर खैबर पख्तूनख्वा की भी कर ली जाए। अभी खैबर पख्तूनख्वा के हवाले से रिपोर्ट्स आई थी कि वहां कितने फंड इस्तेमाल नहीं हुए। वो फंड सारे इस्तेमाल हुए। सिर्फ आपको एक मिसाल देना चाहता हूँ कि फंड्स जो है वो वफाक से मांगे जाते हैं। इनका अपना सिंध का टारगेट था कि इन्होंने तकरीबन जो है वो 375 अरब के करीब इनका जो है वो इन्होंने रेवेन्यू कलेक्ट करना था। 175 अरब रुपया इन्होंने कलेक्ट किया है 9 माह के अंदर। 9 माह का टारगेट था कि 275 अरब रुपया ये कलेक्ट करेंगे। ये 53% सिर्फ कलेक्ट कर सके हैं जो इनके अपने रेवेन्यू टारगेट से। तो ये वफाक को कहते हैं, उधर कहते हैं जी हमें कोविड आ गया जी, कोविड की वजह से हम कलेक्ट नहीं कर सके। तो वफाक को कोविड नहीं था। हम 4700 अरब रुपया कलेक्ट करने जा रहे हैं रेवेन्यू की मद के अंदर, जो महसूलात की मद के अंदर कोई नया टैक्स हमने नहीं लगाया। 216 अरब रुपया हमने वापस किया रिफंड्स की मद में। हमारी इंपोर्ट कम हुई, उससे इंपोर्ट ड्यूटीज कम आई, उसके बावजूद वफाक टैक्स जमा कर रहा है, अपना शेयर भी दे रहा है, लेकिन सूबा अपनी नाहली छुपाने के लिए वफाक के ऊपर क्यों शोर डाल रहा है। आप लोग शर्मिला साहिबा वजीर मुमलिकत की आप गुफ्तगू सुन रही हैं, वो कह रही हैं कि सिंध जो है वो अपनी चोरी छुपाने के लिए बात ना करे वफाक से इस तरह, और हुकूमत बहुत क्लियर है। हम आपसे पहले भी इस मामले के ऊपर बात कर चुके हैं। वो वाज़े तौर पर कह रहे हैं कि आप लोग मनी लॉन्ड्रिंग, जाली अकाउंट्स और कभी लांचों के जरिए पैसा बाहर भेज देते हैं, इसलिए मॉनिटर करना बहुत ज़रूरी है ताकि सिंध का जो आम आदमी सफ़र कर रहा है उसके ऊपर खर्च हो सके। ये बयानिया है हुकूमत का, आपका रिस्पॉन्स इस पे? अक्सर पता है मसला क्या है? मसला ये है कि ये गलत बयानी से बात करते हैं और ये इनको जो फिगर्स बेचारे इनको मिलते हैं ना वो गलत मिलते हैं। इनके पास सिर्फ एक चीज़ है कहने के लिए, उनका बयानिया ये है कि जी सिंध वाले चोर हैं, डकैत हैं, लुटेरे हैं, डाकू हैं, और ये सारे के सारे जो हैं वो बड़े पारसा हैं। पिछले फाइनेंशियल ईयर में जो अभी इख्तिताम को पहुंचा है उसके अंदर भी सिंध को जो NFC अवार्ड में से पैसे मिलने थे उसमें से 853 अरब रुपए कम दिए गए। 853 अरब, ये कोई 853 रुपए नहीं है या कोई लाख नहीं है, ये अरब रुपए हैं। मुझे आप एक बात बताइए कि तमाम सूबे बशमूल सिंध अपने हर साल का जो बजट बनाता है वो फेडरल ट्रांसफर्स जो उसको मिलने होते हैं, डायरेक्ट ट्रांसफर, उसके ऊपर बनाते हैं। अगर आप 853 रुपए कम देंगे तो मुख्तलिफ प्रोजेक्ट्स के अंदर जहां सिंध ने इन्वेस्ट करना था या जिनको बनाना था, एलोकेशन होनी थी, अगर उसमें ये पैसे कम हो जाएंगे तो जाहिर बात है वो प्रोजेक्ट्स भी रुक जाएंगे, वो तरक्की भी नहीं होगी इस तरीके से होनी चाहिए। अब ये इतनी अफसोसनाक बात है कि ये लोग ये बात कहते नहीं है। इट्स अ सिंपल फॉर्मूला, ये सिंध का राइट है, ये उसके पैसे हैं। मुझे नहीं पता पंजाब को कितने कम मिले या खैबर पख्तूनख्वा को कितने कम मिले हैं, ये तो वो बता सकते हैं, लेकिन सिंध को इतने पैसे कम मिले। अब अगर आप इतने पैसे कम देंगे तो किसी प्रोजेक्ट्स में जहां पर उसमें से 20 करोड़ या 50 करोड़ या जितने भी लगाए होंगे वो प्रोजेक्ट रुक जाता है। तो ये चीजें आप कौम को बताते नहीं हैं, ये चीजें आप छुपाते हैं। आपकी टैक्स कलेक्शन के अंदर जो है वो डिफॉल्ट कर रहे हैं आप। FPR मुसलसल 3 सालों से आप टैक्स कलेक्शन नहीं अचीव कर पा रहा है, आपकी नाअहली है। अक्सर मैं एक चीज आपको पूछूं, लेकिन वो एक मैं आपसे अगर मैं सवाल ऐड कर लूं अगर आपकी इजाज़त हो शर्मिला साहिबा, वो आपसे सवाल ये उठा रहे हैं कि NFC की मद में सिंध हुकूमत को जारी 1900 अरब रुपए, वो पैसे कहाँ गए, वो किधर खर्च किए गए? नज़र तो नहीं आते कहीं? ये गवर्नमेंट आ रही है आपसे। नहीं, इनको तो नज़र नहीं आएगा ना, इनको तो कोई सी चीज़ नज़र नहीं आएगी क्योंकि इन्होंने तो दुश्मनी का चश्मा पहना हुआ है सिंध के साथ, इनको क्यों नज़र आएगा। लेकिन मेरा एक सवाल, मेरे भाई यहाँ पर बैठे हैं तो आपके तवज्जुह से मैं इनसे एक सवाल पूछ देती हूँ। मेरी भी कुछ शिकायतें हैं। मार्च 2020 के अंदर वफाकी काबीना ने 1200 अरब रुपए 1200 बिलियन जो है वो अप्रूव किए थे कोविड रिलीफ मेजर्स के लिए, ठीक है। फिर अप्रैल के अंदर IMF ने इनको दिए 1.3 अरब डॉलर। उसी महीने के अंदर वर्ल्ड बैंक ने इनको दिए 153 मिलियन डॉलर्स।
यूरोपियन यूनियन ने इनको दिए $150 मिलियन, एशियन डेवलपमेंट बैंक ने दिए इनको $300 मिलियन। कुल हजम बनता है पाकिस्तानी रुपीस के अंदर 1.5 खरब रुपए, और ये दिए थे कोविड रिलीफ मेजर्स और वैक्सीनेशन के लिए। मुझे बताएं ये 1.5 खरब रुपए गए कहाँ? कल एतवार वाले दिन पूरे मुल्क के वैक्सीनेशन सेंटर्स बंद हो चुके थे क्योंकि मुल्क में वैक्सीनेशन नहीं थी। अब तक जो भी वैक्सीनेशन आ रही है ना, वो इनको दाम में मिल रही है, जो ये बांट रहे हैं, कभी चाइना से, कभी नेदरलैंड से, कभी जर्मनी से। मुझे बताइए ये 1.5 खरब रुपए ये कहाँ गए? कौन से रिलीफ मेजर नजर आए? 1.5 खरब कहाँ गए आप बता दें, क्योंकि आप कह रहे हैं वो गलत बयानी कर रही है, जल्दी से बताएं। मैं मलिक साहब को शामिल देखें, बात ये है कि ये वो सूबा है जिनकी अपनी नाहली है, सबसे ज्यादा ये शोर डालते रहे लॉकडाउन करें। सुन लें लॉकडाउन वैक्सीनेशन की बात करें, ये कह रही है कि सारी हमें भाई अभी तक आपके इल्म में होना चाहिए कि 13 मिलियन डोजेस पाकिस्तान के अंदर वैक्सीनेशन के ऊपर आई हैं। सुन लें जरा, आप शर्मिला साहब रिकॉर्ड स्ट्रेट कर लेना। देखें मसला ये है कि आप लोग सुनते नहीं है, आप सिर्फ कहते हैं वफाक बुरा। मैं आपको मौका दूंगी शर्मिला। हम तो सबको साथ लेके चलने चाहते हैं। हम तो वो लोग हैं जिन्होंने जब कोविड रिलीफ आया तो 55 अरब रुपया 35% जो पैसा है कैश, वो सबसे ज्यादा सिंध के अंदर तकसीम किया गया, क्योंकि वहां पर मुसलसल तीसरी बार पीपल्स पार्टी की हुकूमत है, सबसे ज्यादा गुर्बत है, वहां पर पैसा दिया गया। जो वैक्सीनेशन की बात ये कर रही हैं, वैक्सीनेशन बिल्कुल अवेलेबल है। कल और आज मिला के जो है वो 3 मिलियन डोजेज पाकिस्तान के अंदर आई हैं। इस पूरे हफ्ते के दौरान ये जो जून मुकम्मल होगा, पाकिस्तान के अंदर 6 मिलियन डोजेज होंगी, 60 लाख डोजेज होंगी। ऑन एवरेज हम डेली का 3 से 3.5 लाख लोगों को हम जो है वो वैक्सीनेट कर रहे हैं। सिंध ने एक टीका भी मंगवाया वैक्सीनेशन का। $1 अरब तो हमने इस बजट में मुझे मलिक साहब को शामिल करने दें। पूरी दुनिया कोविड के मेजर्स की तारीफ कर रहा है पाकिस्तान की। अगर तारीफ नहीं कर रहे तो दुश्मन की ऐनक तो इन्होंने पहनी हुई है। मैं अगले हिस्से में जवाब लूंगी जरूर शर्मिला साहबा से, और आपसे मैं कोविड रिलीफ फंड के हवाले से भी ऑडिट रिपोर्ट की जो बातें उसका जवाब लेना चाहूंगी। मलिक साहब, अब ये जो पहले हम चाहेंगे इस पे आप भी अपना पॉइंट ऑफ व्यू दें। विफाक और सिंध के दरमियान जो मामलात हैं वो नून लीग के दौर के अंदर भी बहुत ज्यादा आइडियल नहीं रहा करते थे, मसाइल थे, लेकिन अब तो लगता है कि विफाक और सिंध हुकूमत आमने सामने आ गए हैं। विफाक बहुत क्लियरली कह रहा है कि हम किसी भी सूरत में इनके साथ कोऑपरेट नहीं करने जा रहे क्योंकि ये चोरी कर लेते हैं। तो इसके ऊपर आप क्या समझते हैं? ये अफसर देखिए, मैं बिल्कुल बड़ा दो टोक अल्फाज में ये समझता हूँ कि वफाकी हुकूमत भी एक आइन की पैदा करदा चीज़ है, वो कोई अपने तौर पे किसी का बॉर्न राइट नहीं है। और सूबा भी जो है वो भी एक आइन की क्रिएशन है। अच्छा, अब जो दोनों कॉन्स्टिट्यूशन के मैंडेट हैं उससे बाहर जाके तो बात ही नहीं कर सकते। बादिउल नज़र में वफाक का ये नुक्ता, चाहे वो किसी भी नुक्ते पे कह रहे हैं, कि चाहे वो करप्शन की बात करके कह रहे हैं, अभी तक पिछले 3 साल से वो ट्रायल्स जो कि मैंडेट करते हैं अंडर द लॉ के 6 महीने में कंक्लूड होने चाहिए, उनकी सुपरविजन्स भी हैं, वो सुप्रीम कोर्ट की एक बेंच के पास थी, और उसके नतीजे में कायम की गई JITs की रिपोर्ट्स के साथ वो ट्रायल्स कंक्लूड अभी तक नहीं हुए। तो ये प्रोसिक्यूशन का फेलियर है। यानी 6 माह के अरसे में जो चीज़ कंक्लूड होनी चाहिए थी, जो कि हुकूमत का मुवक्कफ़ और इल्ज़ाम है, तो इस बुनियाद पर जिसमें फेलियर गवर्नमेंट का हो और वो 6 महीने लॉ की मैंडेट हो और प्रोसिक्यूशन ने प्रूव करना हो विद इन 6 मंथ्स, और वो प्रूव ना कर पाए हों, तो फिर अगर किसी बात पे जाके वो ये कहें कि वो कॉन्स्टिट्यूशनल स्कीम से हटके को बात करेंगे तो बड़ी गैर मुनासिब बात होगी। इससे क्या होगा कि इससे एक अपनी एक इकाई को, अपने एक सूबे को ये एहसास दिलाएंगे वफाक से बैठ के कि उनको वो या तो बेईमान समझते हैं या इस काबिल नहीं समझते कि उनके हाथ के से वो अपने उन इख्तियारात को जो कि आइन ने उनको दिए हैं उनको इस्तेमाल करने की इजाज़त दें। तो जब इस तरह की एक सूरत पैदा होगी तो फिर लाजमी तौर पे वो सूबा जिसके साथ ये सलूक किया जा रहा है वो इस पर एहतजाज भी करेगा और उसके दिल में कदूरत भी बढ़ेगी। तो वफाकी हुकूमत को लाजमी तौर पे इस बात का एक अरेंजमेंट करना चाहिए कि जिसमें सूबाई हुकूमत उनके साथ मुकम्मल तौर पे ऑन बोर्ड हो, और अगर उनके मामलात तय नहीं पाते तो उसको तय करने के लिए कोई सलीका इख्तियार करें, डायलॉग के ज़रिए करें, कोई बातचीत के ज़रिए, डायलॉग के ज़रिए रास्ता रखा जाए आपकी नज़र में। जी आप कंप्लीट कर लें मलिक साहब। रादर हो ये रहा है कि दोनों तरफ से, मैंने कल फवाद की स्टेटमेंट भी सुनी, बिल्कुल अनवारंटेड थी, गलत थी। देखें ना, अगर अभी मैंने 2 दिन पीछे लाहौर में जो हमारे एक्सपो सेंटर पे कोविड की वैक्सीनेशन के लिए एक सेंटर कायम किया गया,
وہاں پر سینکڑوں لوگ، اگر میں 1000 بھی کہوں تو کچھ 1000 بھی کہوں تو غلط نہیں ہوگا، لیکن چلیں ایک محتاط اور ماڈریٹ بات کی جائے کہ سینکڑوں لوگ کیوز میں کھڑے تھے اور ان کو ویکسینیشن نہیں ہو رہی تھی. یا تو پبلک کو بیفور ہینڈ انفارم کیا جاتا کہ ویکسینیشن ختم ہو گئی ہے، یا پھر گورنمنٹ کی طرف سے ایک اپالوجی ٹینڈر کی جاتی. میں فاروق صاحب سے یہ توقع کرتا تھا کہ یہ اگر کوئی ایسی صورت ہوگی تو یہ اس کو دس ایڈمنسٹریشن آف ہیلتھ سسٹم کی جو صورت تھی اس میں یہ بطور انفارمیشن منسٹر کہتے کہ جی ٹھیک ہے، وضاحت آتی کوئی 2 دن کی کوتاہی ہوئی ہے، ہاں انکنوینئنس پر ہم معذرت خواہ ہیں، 2 دن کی کوتاہی، اگلے 2 دن میں یہ اس طرح سے مل جائے گی، آپ کو تکلیف نہیں ہوگی. یہ ایک اپروپریٹ ہے. شرمیلا صاحبہ سے جی میں ایک کویشچن، شرمیلا صاحبہ ایک تو رسپونڈ کر دیں آپ فاروق صاحب کی بات پہ. دوسرا، حکومت کو خاص کر فواد چوہدری صاحب کو بہت زیادہ فکر ہے اس بات کی کہ پیپلز پارٹی جو ہے وہ ایک صوبائی جو ہے وہ سیاست اب کر رہی ہے. آپ لوگ آپ کے پرانے کولیگ بھی ہیں فواد صاحب، تو وہ بارہا یہ بات کر چکے ہیں کہ آپ صوبے تک محدود ہو گئے، آپ لوگ نیشنل پالیٹکس نہیں کر رہے. اب اکثر میری بات سنیں، اگر ہم سندھ میں بیٹھے ہوئے سندھ کی حقوق کی بات کریں گے تو اس میں صوبائیت کی کیا بات ہے؟ مطلب سندھ کے وزیر اعلیٰ is going to talk about the issues pertaining to his province. پنجاب کے جو بوزدار صاحب ہیں وہ پنجاب کی بات کریں گے، تو ان کو تو نہیں کہتے کہ وہ صوبے کے تک محدود ہو کے رہ گئے. بھئی سندھ کو اگر پانی نہیں دیا جائے گا، سندھ کا پانی چوری کیا جائے گا تو ہم نہیں بولنا ہے نا. خیبر پختونخوا سے تو اٹھ کے کوئی نہیں بولے گا. یا سندھ کی معیشت پہ ڈاکہ ڈالا جائے گا، یا سندھ کے NFC کے شہر کے اوپر ڈاکہ ڈالا جائے گا، یا سندھ کی نوکریوں کے اوپر ڈاکہ ڈالا جائے گا تو ہم ہی بولیں گے نا. تو اس کا مطلب یہ کہ ہم صوبائیت کی پالیٹکس کر رہے ہیں. ہم تو بلوچستان کی بھی بات کرتے ہیں، ہم تو خیبر پختونخوا کی بھی بات کرتے ہیں. پورے ملک کے اندر اس وقت اگر آپ کو معلوم ہو کہ غربت کی شرح جو ہے تقریباً 40% ہے. خیبر پختونخوا وہ واحد صوبہ ہے جس میں شرح غربت بڑھ کے 8.9% پہ چلی گئی ہے. وہ بھی ہم چلا رہے ہیں کہ بھائی کیا کرے تم نے خیبر پختونخوا کے ساتھ. سندھ کے اندر جو شرح غربت ہے وہ کم ہو گئی ہے، 7.6% کم ہو گئی ہے. تو اب ہم کہیں کہ جی صوبائیت کی بات ہے. اگر سندھ کو اس کا حق نہیں ملتا، یا پنجاب کو اس کا حق نہیں ملتا، یا بلوچستان کو نہیں ملتا، دس از ناٹ اباؤٹ سندھ. شرمیلا صاحبہ میں یہ کہ 2016 میں آخری فگرز ہیں ویسے غربت کی شرح اور نوکری، یہ تو بچ گئی حکومت کہ اس کے بعد تو کوئی آئے نہیں نمبر سامنے. UN کی رپورٹ پڑھیں ہیومن ڈیولپمنٹ کے اوپر، خیبر پختونخوا اس کے اندر سب سے آگے ہے اور سب سے پیچھے جو ہے وہ سندھ ہے. اور کل کی میں ان سے بولا شرمیلا صاحب حوالہ کب کا 2020 کی رپورٹ ہے، پڑھ لیں UNDP کی. آپ مکمل کر لیں، مجھے پھر بریک کی طرف جانا ہے. شرمیلا صاحبہ مجھے کہہ رہی ہیں، دیکھیں بات یہ ہے، ورلڈ بینک کی رپورٹ آئی ہے، اکثر میں آپ کو فارورڈ کر دیتی ہوں. انہوں نے تو اتنی شرمناک ان کے فگرز ہیں کہ انہوں نے اس دفعہ ہم بریک میں دیکھتے ہیں رپورٹ سروے چھاپا ہے، اور جو پاکستان بیورو اسٹیٹسٹکس کی رپورٹ چھاپی ہے اس میں غربت کی شرح اور بے روزگاری کی شرح انہوں نے غائب کر دی، بیکاز یہ شرم کے مارے کچھ چھاپ نہیں سکتے. اس میں نہیں ہے. بینک نے رپورٹ شائع جو اس میں کہا ادارہ شماریات نے 2016 پریس کانفرنس میں کہا گیا تھا. مجھے شرمیلا صاحب ایک بریک کی طرف جانا ہے. ہم آپ جو رپورٹ بھیج رہی ہیں وہ بھی ہم دیکھتے ہیں، اور بریک سے جب واپس آئیں گے تو دیگر بھی بڑے معاملات ہیں. ایک تو شہباز شریف صاحب نے APC کی بات کی ہے جس کو پیپلز پارٹی نے اور مولانا صاحب نے ویلکم کیا ہے، اس کے بارے میں حکومت کیا سمجھتی ہے. اور پرائم منسٹر عمران خان صاحب جو انٹرنیشنل میڈیا کو انٹرویوز دے رہے ہیں اس میں بھی اس سے ریلیٹڈ بھی کچھ باتیں ہیں. ایک بریک کے بعد ملک احمد خان صاحب، اب جہاں آج دیگر ساری چیزیں ہوئیں اس میں ایک اور اہم بات بھی تھی. میاں جاوید لطیف صاحب جن پہ غداری کا مقدمہ چل رہا ہے، انہوں نے آج قومی اسمبلی کے اندر خطاب کیا اور ان کے الفاظ تھے کہ مفاہمت ہو لیکن آئین کے تحت اور قانون کے تحت. آپ سے ہم یہ جاننا چاہ رہے ہیں کہ کیا کوئی ماورائے آئین بھی کوئی بات چیت چل رہی ہے مفاہمت کی، جو ان کو یہ بات کہنا پڑی، کچھ مطلب سمجھ نہیں آیا ان کا اس بات کا اس موقع پہ؟ نہیں دیکھیے، جو میں نے تو ان کی تقریر نہیں سنی جو انہوں نے کی ہے، لیکن اگر یہ بات کہی جائے کہ حکومتی معاملات میں یا ریاست کے امور میں آئین کے مطابق بات کی جائے تو بڑی جائز بات ہے. اس میں تو مجھے کوئی ایسی کوئی قابل تشریح بات نظر نہیں آتی. اور اگر ان کے علم میں ہے کہ کوئی ایسی چیز جو آئین سے بالاتر ہو کے کی جا رہی ہے، اس میں بے شک کوئی حکومت کی ہی، فار ایگزامپل آپ یہ جو بھی ریسنٹ الیکٹورل ریفارم گورنمنٹ نے انٹروڈیوس کی ہے، جو بلز دیے ہیں، وہ میں سمجھتا ہوں ماورائے آئین ہے. اگر اس پر آئے میں انہوں نے کہا ہے تو بالکل درست کہا ہے کہ الٹرا وائریس ٹو دا کانسٹیٹیوشن کام کوئی بھی نہیں ہونا چاہیے.
اگر کوئی مفاہمت کی بات، تو مفاہمت کا مجھے آئی فیل ٹو انڈرسٹینڈ کہ مفاہمت کس پیرائے میں، یہ تو وہ خود بہتر بتا سکتے ہیں کہ کس مفاہمت کی، یعنی حکومت اور گورنمنٹ کے درمیان، اپوزیشن کے درمیان جو اسمبلی میں تلخی تھی، غالباً اس طرف کا کوئی اشارہ تھا کہ وہ کوئی بات چیت ایسی ہونی چاہیے جو آئین کے مطابق ہو. تو پھر مے بی آئی ڈونٹ انڈرسٹینڈ کہ کیا ملک صاحب، کیونکہ ہم نے اسی لیے آپ سے پوچھا، ہمیں بھی سمجھ نہیں آیا کہ آؤٹ آف نو ویئر انہوں نے مفاہمت کی بات تو نون لیگ کی تازہ پالیسی کے بارے میں کی جا رہی تھی. میں آپ سے یہ بھی جاننا چاہوں گی، حکومت یہ کہہ رہی ہے، فواد چوہدری صاحب بڑا کلیئرلی کہہ رہے ہیں کہ اب جو شہباز صاحب ہیں وہ پارلیمان کے اندر سیاست کرنا ہی نہیں چاہتے، پارٹی کے اندر بہت سے لوگ ان سے متفق نہیں ہیں، اور شہباز صاحب نے اے پی سی کا اناؤنس کر دیا ہے کہ اس میں یہ سارے معاملات جو ہیں انتخابی اصلاحات وغیرہ وغیرہ پہ تمام پارٹیز مل کے غور کریں گی. تو کیا سوچ رہی ہے نون لیگ، اب کیا کس طریقے سے آواز اٹھانی ہے؟ اچھا نہیں، دیکھیے فواد صاحب کی یہ بات ویل فاؤنڈیڈ نہیں ہے، اور وہ میرا خیال تھوڑا سا اگر اس پرسپیکٹو میں رکھا جائے کہ واقعات کی بنیاد پہ تعین کر لیا جائے کہ فواد صاحب کی بات درست کیوں نہیں ہے. آپ کو یاد ہوگا، بہت پرانی بات نہیں ہے، ابھی کوئی ریسنٹ پاسٹ میں اسی گورنمنٹ کی ایک کانسٹیٹیوشنل مینڈیٹ تھی جو ہر صورت میں اوبلیگیٹری تھی کہ ان کو پرفارم کرنی ہے. وہ اپوائنٹمنٹ آف چیف الیکشن کمشنر تھی، جس میں لیڈر آف دی ہاؤس کی اور لیڈر آف دی اپوزیشن کی ایک میننگ فل کنسلٹیشن جو ہے وہ ضروری ہے، اور وہ آئین کا تقاضا تھا. وہ بھی جو ایک ورکنگ پارلیمنٹ کے لیے ضروری تھا، وہ بھی نہیں ہو سکی. تو اس لیے میں نہیں سمجھتا کہ فواد صاحب کی بات کو بڑی ویل فاؤنڈیڈ ہے. اور اگر آل پارٹیز کانفرنس آپ بلاتے ہیں، اور وہ آل پارٹیز میں آپ اس الیکشن ریفارمز پہ، جس میں حکومت نے یہ بل پاس کیا ہے اسمبلی سے، تو یہ تو رادر فواد صاحب کو اس کو اپریشیٹ کرنا چاہیے تھا. چاہے جائے کہ فواد صاحب اس پہ تنقید کریں. اگر وہ پارلیمنٹ سے پاس ہو گئے، اگر پارلیمنٹ سے پاس ہو گئے ہے، تو رادر جو پہلے ایک پوزیشن تھی اپوزیشن کی کہ ہم اس چیز کو تسلیم ہی نہیں کرتے اور بات ہی نہیں کرتے، اور اگر آج یہ بات ہو رہی تھی کہ اس کو دیکھا جائے کہ آل پارٹیز کانفرنس میں یہ چیز ایک ڈسکشن میں آئے اور اس پہ بات چیت ہو، تو فواد کو تو میرا خیال ہے اس کو رادر اپریشیٹ کرنا چاہیے تھا. فاروق صاحب سے اپریشیٹ کرا لیتے ہیں. فاروق صاحب، آپ اپریشیٹ کیوں نہیں کرتے کہ اس پہ بات تو کم سے کم شروع ہوئی؟ میں بالکل ان کو اپریشیٹ کرتا ہوں کہ جو پاؤں پکڑنے والا جو معاملہ ہے، گھٹنے پکڑنے والا معاملہ ہے، وہ نظریہ لگتا جو ہے وہ پریویل کر رہا ہے پی ایم ایل این کے اندر. اچھی بات نہیں ہے. اور ٹویٹر جو ہے وہ کافی دنوں سے خاموش ہے. اچھی بات ہے، بری بات ہے، وہ آپ فیصلہ کریں یا عوام فیصلہ کریں. لیکن بنیادی چیز کیا ہے؟ بنیادی چیز یہ ہے کہ جو پہلی اے پی سی ہے پی ڈی ایم کی، اس کا مطلب اس اے پی سی کے اوپر تو پانی پھر گیا، اس کے جتنے مطالبات تھے، باقی تمام چیزیں تھیں، وہ ختم ہو گئی. اب جو ہے وہ معاملہ صرف الیکٹورل ریفارمز کے اوپر آ گیا، اس وجہ سے اے پی سی کی جا رہی ہے. اور ابھی یہ ایکٹ آف پارلیمنٹ نہیں بنا، ابھی یہ صرف نیشنل اسمبلی سے پاس ہوا ہے. جب تک یہ سینٹ سے پاس نہیں ہوتا تب تک یہ ایکٹ آف پارلیمنٹ نہیں بنے گا. اور سینٹ کی اسٹینڈنگ کمیٹی کے سامنے یہ معاملہ ریفر کر دیا گیا ہے، جس میں اپوزیشن کی نمائندگی بھی موجود ہے، گورنمنٹ کی اور ان کے اتحادیوں کی نمائندگی بھی موجود ہے. اور اس میں اگر اب یہ دیر آئے درست آئے، اگر یہ کوئی اپنی اس میں اوپینین دینا چاہتے ہیں، جس طرح ملک صاحب نے کہا کہ اچھا ہے کہ انہوں نے اب یو ٹرن لے لیا، ان کو سمجھ آ گئی کہ الیکشن ریفارمز کریں گے تو انتخابات کے اندر جائیں گے نا. جو مین چیز تو یہی تھی کہ انتخابات میں حصہ لینا ہے. الیکٹرانک ووٹنگ مشین کو پھر بھی ماننے کو تیار نہیں. دیکھیں بات یہ ہے کہ اس کے اوپر آئیں تو صحیح نا. اب سینٹ میں آئیں آ کے ڈیمو تو دیکھیں نا الیکٹرانک ووٹنگ مشینز کا. دنیا کے 20 ممالک کے اندر جو ہے وہ استعمال ہو رہی ہے. دنیا کے 116 افسا ممالک ہیں جنہوں نے ایکسٹرنل ووٹنگ کے رائٹس دیے ہوئے ہیں اپنے اوورسیز لوگوں کو. سوال جو اٹھا دیے ہیں اس پہ رسپانس ہمیں حکومت کا نظر نہیں. میں ایک اور سوال، رسپانس بڑا کلیئر ہے نا. الیکشن کمیشن پبلک میں پریس ریلیز پہلے جاری کرتا ہے، باضابطہ طور کے اوپر حکومت کو بعد میں لکھتا ہے. اور کوئی قانون آئین سے متقاضی ہے. وہ کہہ رہے تھے ہم نے پہلے لکھا ہوتا، آپ لوگوں نے شامل نہیں کیا. نہیں لکھا نہیں ہوا تھا. 17 تاریخ پڑھیں، 15 کو پریس ریلیز دیتے ہیں، 17 تاریخ کو منسٹری آف جو پارلیمنٹری افیئرز ہیں اس کو خط لکھتے ہیں. ان کا اپنا آفیشیل کرسپونڈنس ہوئی ہے. بنیادی چیز کیا ہے؟ کوئی قانون جو ہے وہ آئین کے خلاف بنا یا نہیں بنا، اس کا فیصلہ عدلیہ انٹرپریٹیشن کرتی ہے، سپریم کورٹ کرتی ہے. کوئی آئینی ادارہ الیکشن کمیشن نہیں کر سکتا. اور اگین جو سپرمیسی آف پارلیمنٹ ہے قانون سازی کے حوالے سے، جب اس قسم کے پارلیمنٹیرین جا کے اس قسم کی بات کرتے ہیں تو وہ اپنے ہاؤس کو
اپنے فورم کو خود لیٹ ڈاؤن کرتے ہیں. مجھے آپ ایک اور سوال کا جواب دیجیے گا, مجھے پھر شرمیلا صاحبہ کی طرف جانا ہے. ایک اور یہ بڑا معاملہ تھا ان لوگوں کے لیے, اپوزیشن کے لیے, ڈپٹی اسپیکر کے اوپر عدم اعتماد لے کے آنے کا. یہ کہا جا رہا ہے, مریم اورنگزیب نے بھی کہا کہ اسپیکر صاحب نے یہ پرومس کیا تھا اپوزیشن کی ڈیمانڈ کو ایکسیپٹ کرتے ہوئے کہ وہ جو بھی ان کو ودرا کر لیا جائے گا بلز کو. اب آپ کیوں مکر گئی, حکومت کیوں اس بات سے پیچھے ہٹی, یہ پھر وعدہ خلافی کیوں کی؟ یہ پھر ان کا سپن ڈاکٹرائن ہے. ایشو کیا ہے ان کا کہ یہ شوق پورا کر لیتے, ڈیپٹی اسپیکر کے خلاف عدم اعتماد لا رہے تھے. ایک منٹ سن لینا, نہیں سن لینا, نمبرز نہیں تھے تو وہ پنجابی میں کہتے ہیں کہ بی بی کمزور سی تو لڑی کیوں. مسئلہ یہ تھا کہ اگر آپ کے پاس نمبرز پورے نہیں تھے تو پھر بڑکے نہ ماریں. 4 بار پہلے بڑکے مار چکے ہیں, پھر بڑکے مار کے جو ہے وہ ان کو واپس آنا پڑتا ہے. آر اور پار والے اس طرح ہی خوار ہو رہے ہیں. وہ کہتے ہیں نا کہ پہلے بات کو تولو پھر بولو, یہ وہ کام نہیں کرتے. اب مسئلہ ان کا کیا ہے, جو 21 قوانین پاس ہوئے ہیں ایک دن میں, ان کی اب ایک تاریخ ہے کہ ان میں سے 8 قانون وہ ہیں جو 2019 سے پینڈنگ چلے آ رہے تھے. ان میں سے سن لینا, ان میں سے 10 قوانین ایسے ہیں جو 2020 سے چلے آ رہے تھے. اپوزیشن نے نہ وہ قانون پڑھے, نہ ان پہ ڈیبیٹ کی. شرمیلا صاحبہ, پرائم منسٹر عمران خان صاحب کے ایک بیان کے اوپر بہت تنقید ہو رہی ہے. آپ بھی ان معاملات کو سمجھتی ہیں, بڑے سینسیٹیو معاملات ہوتے ہیں جس کے اوپر ان سے سوال کیا گیا تھا. جو پرائم منسٹر صاحب دیا, ایک دفعہ پہلے بھی انہوں نے اس طرح کی بات کی تھی, ایک بار پھر بھی کی ہے. انہوں نے جنسی جو جرائم ہیں ان کو لباس کے ساتھ جوڑ دیا. آپ اس پہ پہلے بات کیجیے, آخر میں ہم وزیر مملکت سے اس کے اوپر پھر پوائنٹ لیں گے ان کا. اکثر میں اس پہ کیا کہوں, اگر ملک کا وزیر اعظم از اے ریپ اپولوجسٹ تو پھر اس کا کیا کیا جا سکتا ہے. I mean, you know, he is entitled to his opinion. لیکن بات یہ ہے کہ اس ملک کے اندر چھوٹی چھوٹی 3 سال کی بچیوں کا بھی ریپ ہو رہا ہے. اس ملک کے اندر اپاہج لوگوں کا بھی ریپ ہو رہا ہے. اس ملک کے اندر جو بیچاری برقع پہن کے نکلتی ہیں ان کا بھی ریپ ہو رہا ہے. آج ہی میں یہ خبر پڑھی تھی کہ اوکھاڑا کے اندر ایک مردے کا ریپ کیا گیا. تو کیا مطلب یہ ریپ کو اور اس قسم کی گھنونی حرکتوں کو ایک عورت کے لباس سے منسوب کر دینا, یہ تو انتہائی مطلب غیر ذمہ دارانہ گفتگو ہے. مجھے نہیں سمجھ آتا کہ یہ مطلب وزیر اعظم صاحب بغیر سوچے سمجھے بول دیتے ہیں, یا ان کے ذہن میں ایسا ہے کہ اگر ان کو کوئی کم کپڑے پہنی ہوئی کوئی خاتون نظر آ جاتی ہے تو ان کا دل لہرا جاتا ہے. آئی ڈونٹ نو, مطلب اس کے اوپر کسی قسم کی کوئی میں نے جب اس کو پڑھا تو اس سے پہلے بھی اس قسم کی کوئی گفتگو کر چکے ہیں جس کے اوپر اگین بڑی ڈیبیٹ ہوئی تھی, اور ہم نے دیکھا ہے کہ قسم کی مینٹالٹی بہت سارے لوگوں میں ہے. آپ کو یاد ہوگا لاہور موٹر وے کا جو گینگ ریپ کیس ہوا تھا, اس کے اندر جو CCPO لاہور تھا وہ یہی کہہ رہا تھا کہ رات کو کیوں نکلی اتنی دیر سے, کیا ضرورت تھی. تو اس قسم کی سوچ ہمارے معاشرے میں ہے اور اٹس انفارچونیٹ. لیکن جب ملک کے وزیر معاشرے میں ہے, اور پھر پرائم منسٹر کا کہنا, فاروق صاحب جی ٹھیک ہے, پرائم منسٹر صاحب کا یہ بات کہنا, یہ اس طریقے سے میں اس طریقے سے سوال ہوا کہ کیا خواتین کے لباس کا چناؤ ان پر جی آپ کر لیں کمپلیٹ جلدی سے. جی شرمیلا صاحبہ, یہ وزیر اعظم صاحب کا جو یہ ایک کلپ تھا, یہ میں نے اپنے انسٹاگرام کے اوپر ڈالا اور میں نے اس کے اوپر ووٹنگ کرائی کہ کیا آپ اس بات سے اگری کرتے ہیں کہ نہیں کرتے. آپ کو پتہ ہے 78% لوگ اگریڈ ٹو دس, 78% پیپل. نہیں بالکل میں آپ کی یہ بات لے کے تاکہ ہمیں رسپانس کا موقع ہم پورا دے دیں فاروق حبیب صاحب کو. پرائم منسٹر صاحب نے خود اس بات کا اظہار کیا تھا کہ زیادہ تر کیسز رپورٹ ہی نہیں کیے جاتے, ابھی بھی ایک اتنے اسٹگماز اٹیچ ٹیبو ہے, ابھی بھی اس کے اوپر بات نہیں کی جاتی. ان سے سوال ہوا کہ کیا خواتین کے لباس کا چناؤ ان پر وجہ بنتا ہے جنسی تشدد کی, تو انہوں نے کہا ہمارے ہاں ڈسکو نائٹ کلب نہیں ہے, اگر عورت غیر مناسب لباس پہنے تو ظاہر ہے اس کا مرد پر اثر پڑے گا, unless he's a robot. What is Prime Minister trying to say here, فاروق صاحب؟ دیکھیں دو بنیادی چیزیں ہیں. یہ ایک اتنا ایسا ایشو ہے جس کو ہم 2-3 منٹ یا 4 منٹ کے اندر کور کرنے کی کوشش کرتے ہیں اور اس میں پھر آؤٹ آف کنٹیکسٹ چیزوں کو ہم سامنے لے آتے ہیں. ریپ ہو رہے ہیں, یہ پاکستان کے اندر ایک جینوئن ایشو ہے, اس کے نمبر انکریز ہو رہے ہیں, یہ ایک جینوئن ایشو ہے. اب اس کے کیا کیا محرکات ہو سکتے ہیں, سن لینا, اٹ کین بی اے ون آف دی کمپوننٹ, ٹھیک ہے, اس کے بے شمار وجوہات ہو سکتی ہیں. لیکن جب پرائم منسٹر صاحب پردے کی بات کرتے ہیں تو پردے کی بات وہ ایک کانٹیکسٹ کے اندر کرتے ہیں, ایک حوالے سے بات کرتے ہیں. لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ وہ انہوں نے کوئی پابندی لگا دی ہے, یا وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ نہیں کل سے تمام خواتین جو ہیں وہ برقع پہن کے نکلیں گی
وہ انہوں نے کبھی ایسی سوچ بھی نہیں لائے نہ کبھی ایسی بات لباس کی تنقید کر رہے ہیں، یہ تو مجھے بھی نہیں سمجھ آیا، شرمیلا صاحبہ سے پوچھ لیں، ان کو بھی نہیں سمجھ آیا ہوگا۔ دیکھیں جو پھر اس کے ساتھ انہوں نے بات کی، جو کویسچن پوچھنے والا بندہ تھا، انہوں نے ان کے معاشرے کا بھی حوالہ دیا کہ وہاں پر جو ایکسپوجر ہے وہ اور قسم کا ہے، پاکستان کے اندر ایکسپوجر کچھ اور قسم کا ہے، تو اس کو آؤٹ آف کانٹیکسٹ نہیں لے کے جانا چاہیے۔ لیکن اس کے اندر تعمیری کام کیا کیا اسی حکومت نے کیا نا، ہم نے اینٹی ریپ آرڈیننس کو ایکٹ بنایا اس پارلیمنٹ سے۔ جو آپ بات ہو رہی تھی کہ ریپ کیسز رپورٹ نہیں ہوتے، تو ہم نے جو پروٹیکشن آف آئیڈینٹی آف ریپ وکٹم ہے وہ ہم اس کے اندر لے کر آئے ہیں۔ نہیں اس بجٹ میں نہیں، اب اچھی اب تعمیری بات آپ سنیں گی نہیں، سن لینا پلیز سن لیں، نہیں سن لینا۔ اس میں ہم نے اس بجٹ کے اندر 100 ملین روپیز رکھے ہیں اس حوالے سے، ایک پروجیکٹ مینجمنٹ یونٹ قائم کرنے کے حوالے سے۔ اس حوالے سے ہم نے ریپ کی اور کنسنٹ کی ڈیفینیشن ڈیفائن کی ہے، سن لینا۔ ہم اس چیز کو روکنے کے حوالے سے بھی تعمیری کام کر رہے ہیں، ریپ نہیں اینٹی ریپ آرڈیننس بھی یہی حکومت لے کر آئی ہے، اس کے اندر ہم کام بھی کر رہے ہیں۔ آپ سمجھتے ہیں پرائم منسٹر کا انہوں نے کانٹیکس کے اندر بات کی ہے، اور ان کا کانٹیکس ان سے 4 دفعہ کراس کویسچن ہوا۔ ملک صاحب آپ جلدی سے کامنٹ کر لیں۔ ایک میں نے آپ کو بات کی، اگر آپ اوور آل پہلو کے اوپر بات کریں گے تو اس پہ بہت ڈیبیٹ ہو سکتی ہے۔ میں سمجھتی ہوں، لیکن فاروق صاحب آپ پوائنٹ پہ نہیں آ رہے۔ نہیں ایک ون آف دا کانٹیکس، نہیں ایک ون آف دی ریزن کو پکڑ کر اگر ہم بار بار ہیمر کرتے جائیں گے تو میں نہیں سمجھتا کہ اس سے ہم کسی نتیجے کی طرف پہنچ سکیں گے۔ ایشو تو بنیادی اسی کی جگہ پہ اوپر کھڑا ہے۔ اس طرح کے معاملات کے اوپر میرے تو ذاتی جذبات بھی اس چیز کے ساتھ اٹیچ ہو جاتے ہیں، کیونکہ ملک و قوم کی خواتین، بچے جو وکٹمز ہیں وہ لوگ بھی سن رہے ہوتے ہیں۔ ملک صاحب ہر بار کیا ہم لوگ آؤٹ آف کانٹیکس لیتے ہیں پرائم منسٹر صاحب کی بات کو، وہ سمجھا صحیح سے نہیں پاتے؟ نہیں، یہ میرا خیال ہے کہ انتہائی غیر مناسب بات وزیر اعظم نے کی ہے۔ یہ رادر فیکٹر فار بینگ ریپڈ سے زیادہ کنسیڈریشن فار وکٹم بلیمنگ ہو سکتی ہے۔ میرا خیال ہے کہ وزیر اعظم جب ایسے موضوعات پر جو کہ اتنے حساس ہیں ان پہ بات کریں تو وہ ان کو تھوڑا بہت اس چیز کو ڈفرینشیٹ کر کے کرنا چاہیے، کیونکہ یہ تو پراپر سٹڈیز میں باتیں ان کے اوپر بے تحاشا بات ہو چکی ہے۔ میرے پاس ٹائم ختم ہو گیا ملک صاحب، لیکن آپ بھی بالکل سامنے آ گیا ہے۔ کانٹیکسٹ میں اس طرح ہوتی فاروق صاحب بات کہ وہ ذمہ دارانہ رویہ یہی ہوتا کہ پرائم منسٹر صاحب کہتے ہیں کہ میں ہوں پرائم منسٹر اس ملک کا، اور اس ملک میں بچوں کو، وکٹمز کو، خواتین کو یہ پیغام دیتا ہوں کہ آپ سامنے آئیں اگر آپ کے ساتھ ایسا کوئی واقعہ پیش آیا۔ ایسا کرنے والا ذہنی ایک تو مجرم بھی ہے اور ذہنی مریض بھی ہے، اس کے علاج کی ضرورت ہے۔ بہت شکریہ فاروق حبیب صاحب، ملک احمد خان صاحب اور شرمیلا فاروقی صاحبہ پروگرام میں شرکت کے لیے۔ انشاءاللہ آپ سے ناظرین کل ملاقات ہوگی۔ خدا حافظ۔